السلام علیکم دوستو، آج آپ کے لیے جو گیم لے کے آئے، یہ گیم بہت ہی آسان اور ریئل گیم ہے۔ آپ اس گیم کو کھیل کے اچھے خاصے پیسے کما سکتے ہیں، وہ بھی گھر بیٹھے ایک ٹچ موبائل کے ذریعے۔ اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن گھنٹی کو آن کر دیں تاکہ آپ تک روزانہ میسج ملتے رہیں۔ یہ جو گیم ہے، یہ گیم بہت ہی آسان اور ریئل گیم ہے۔ آپ اس کے پیسے جیز کیش، مووی کیش میں بھی نکال سکتے ہیں۔ اگر آپ اس سے بھی ریئل گیم کھیلنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے آپ کو ایک لنک مل جائے گا، اس لنک پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ اس لنک پہ کلک کرنے کے بعد وہ گیم ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا۔ جب ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کا اکاؤنٹ بنا لینا ہے۔ اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ نے اس میں 3000 ویسٹ کر دینے ہیں۔ جب 3000 ویسٹ کریں گے تو وہاں سے آپ کو گیم کھیلنے کے بھی پیسے ملیں گے اور اپنے دوستوں کو بھی ویسٹ کریں گے تو آپ کو وہاں سے بھی پیسے ملیں گے۔ جب 3000 آپ ویسٹ کریں گے، وہاں سے آپ 60-70 ہزار سے زیادہ کما سکتے ہیں اس گیم میں۔ اب بات کریں اس گیم کی، کیا یہ ریئل ہے یا فیک ہے، یہ جاننے کے لیے آپ نے ہمارے ساتھ ہی رہنا ہوگا۔ یہ جو گیم ہے، یہ گیم آپ کو پیسے دے گا، کیونکہ یہ گیم بہت ہی آسان اور ریئل گیم ہے۔ آپ اس کو کھیل کے اچھے خاصے پیسے کما سکتے ہیں۔ بات کرتے ہیں اس گیم کے بارے میں، کیا یہ ریئل ہے یا فیک ہے، یہ جاننے کے لیے آپ نے ہمارے ساتھ ہی رہنا ہوگا۔ ابھی ہم وڈرا کرنے کی جو ہے سوچ رہے ہیں، ابھی ہم نے وڈرا کیا، لیکن یہ جو ہے گیم ہے یہ وڈرا نہیں دے رہا، کیونکہ یہ فیک ہے، یہ آپ کو کچھ نہیں دے گا۔ یہاں پہ اپنا ٹائم ویسٹ مت کیجئے، اگلے ویڈیو تک ہمیں دیں اجازت۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔